اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام کاشتکار بھائیوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ پیارے کاشتکار بھائیوں، آپ دیکھ رہے ہیں ایم جے سبسڈی سچ نیوز یوٹیوب چینل۔ تو کاشتکار بھائیوں، میں آپ کو بتانے والا ہوں سبسڈی کے بارے میں۔ کافی کاشتکار بھائی ایسے ہیں جو بار بار پوچھ رہے تھے، کل کچھ لوگوں نے مجھے بھی میسج کیا تھا، لیکن پیارے کاشتکار بھائیوں، ابھی تک حکومت نے کھاد پر ڈی اے پی سبسڈی کی کوئی بات نہیں ہو رہی اور نہ ہی معلومات ہمیں مل رہی ہے۔ اسی معلومات کی وجہ سے پیارے کاشتکار بھائیوں، ہم یہی اقدامات کر رہے ہیں کہ ہم ویڈیو نہیں بنا رہے تھے، لیکن اب انشاءاللہ ڈیلی وائز جو حکومت کی معلومات ہوگی وہ آپ تک پہنچتی رہو گی۔ لیکن پیارے کاشتکار بھائیوں، آپ نے ایسا کرنا ہے، ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے اور جو بھی انفارمیشن ہو اس کا فائدہ آپ نے اٹھانا ہے، تاکہ آپ میں سے کسی نہ کسی پر کنولا کی سبسڈی جو ہے، یہ سبسڈی کنولا اور ایس او پی ایم او پی، یہ سبسڈی حکومت جو ہے، یہ انشاءاللہ اس کا بجٹ موجود ہے، اس کی سبسڈی حکومت جو ہے وہ ضرور دے گی۔ لیکن اب انفارمیشن یہ ہے پیارے کاشتکار بھائیوں، دا بینک آف پنجاب کی طرف سے ایک فارم جو ہے وہ شیئر کر دیا گیا ہے۔ اگر کوئی دوست فارم لینا چاہتا ہے تو یوٹیوب پر اپنا نمبر دے اور واٹس اپ نمبر دے، اور انشاءاللہ میں اس کو فارم بھیج بھی سکتا ہوں، یا تو آپ کو اسکرین شاٹ لگا دوں گا فیس بک پر، سوری ویڈیو میں، تو آپ نے اس پہ دیکھ بھی لینا ہے کہ کون سا فارم ہے۔ اور حکومت کی طرف سے فارم آ چکا ہے، اور اس فارم سے لوگ بینک آف پنجاب کی طرف سے گھریلو سولر سسٹم کے لیے درخواست فارم جاری کر دیا گیا ہے، جس سے آپ درخواست دیں گے، اس فارم کے مکمل تفصیلات جو ہے دے کر، اور درخواست دینے کے بعد آپ ایسا کریں گے کہ آپ نے اپنے فارم کو بینک آف پنجاب میں جمع کروانا ہے۔ جمع کروانے کے بعد پہلے کاغذ آپ کو حکومت کی طرف سے سولر سسٹم جو ہے وہ 200 یونٹ سے کم استعمال کرنے والوں کو سولر سسٹم جو ہے وہ آپ کو دیا جائے گا، آپ کا گھر چمکے گا، آپ کا بل جو ہے وہ کم آئے گا، آپ ہر طرح سے مستفید ہو سکیں گے۔ تو یہ خبر تھی جس کی مطلب میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اور دوسری خبر یہ ہے پیارے کاشتکار بھائیوں کہ حکومت کی طرف سے ایک اور پلان جاری کیا گیا ہے مریم نواز کی طرف سے، کہ صوبہ پنجاب میں کسانوں کو، کاشتکار بھائیوں کو، جنہوں نے ٹریکٹر کے لیے، حکومت نے ان کو ٹریکٹر دینے کے لیے ایک پروگرام جاری کیا ہے، جس میں وزیر اعلیٰ کی طرف سے 12.5 ایکڑ زراعت کے مالک کسانوں کو ٹریکٹر جو ہے حکومت دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ پیارے کاشتکار بھی حکومت پنجاب کی طرف سے فی ٹریکٹر 15 لاکھ روپے سبسڈی فراہم کرے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ نے ایسا کرنا ہے، جن کاشتکار بھائیوں نے سبسڈی حاصل کر لی ہے یا نہیں کی، تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ ٹریکٹر کی اسکیم کے لیے آپ نے اپلائی بھی ضرور کرنا ہے۔ اور اس کے لیے کیا اقدامات ہیں میں آپ کو اب تفصیل کے ساتھ بتاتا ہوں پیارے کاشتکار بھائیوں۔ ایک تو بات یہ ہو رہی ہے کہ حکومت کی طرف سے، وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے نواز شریف کے مطابق صوبے بھر میں فارم کے مطابق کسانوں کو فروغ دینے کے لیے محکمہ زراعت علم پنجاب کے تحت ٹریکٹر اور جدید مشینری کاشتکاروں کو فراہم کی جا رہی ہے، جس سے حکومت کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب گرین ٹریکٹر اسکیم کی اہلیت کے لیے رقم جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ 12.5 ایکڑ زرعی اراضی مالکان کو 50 HP اور 55 HP ٹریکٹر کے لیے اہل ہوں گے۔ 10 سے 50 ایکڑ تک کاشتکار 55 HP سے 85 HP ٹریکٹر مطلب کے لیے اہل ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ دوسری بات جو ہے وہ حکومت یہ بتا رہی ہے کہ جن کاشتکار بھائیوں نے اس کے لیے پہلے اپلائی کیا ہے وہ ٹھیک ہے، اگر جنہوں نے نہیں کیا تو وہ کر لیں۔ اور حکومت پنجاب فی ٹریکٹر 15 کے حساب سے سبسڈی کی فراہم جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ گرین ٹریکٹر اسکیم کے تحت حکومت جو ہے کل 20,000 ٹریکٹر کاشتکاروں کو دیے جائیں گے، جس سے گرین ٹریکٹر اسکیم صوبہ میں نہ صرف مشینی کاشت کو فروغ دے گی بلکہ زرعی پیداوار کے لیے حکومت کسانوں کو مضبوط طریقے سے، کسانوں کو ٹریکٹر مضبوط دے رہی ہے۔ تو پیارے کاشتکار بھائیو، اس طرح اگر آپ کے پاس کچھ ہے فارم وغیرہ، تو آپ جو ہے ابھی آپ اپنا فارم جو ہے جمع کروائیں، اور ٹریکٹر اسکیم کے انقلابی صوبہ پنجاب میں 12 سال بعد 30 ارب روپے کی خطیر رقم جو ہے وہ حکومت کسانوں کے لیے مختص کی ہے اور دے رہی ہے۔ تو پیارے کاشتکار بھائیو، جس طرح کوئی بھی مطلب خبر آ رہی ہے یا کوئی بھی آفر آ رہی ہے، تو آپ سے گزارش ہے آپ فوری درخواست دیں اور جو بھی فائدہ ہے وہ اٹھائیں۔ انشاءاللہ چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کی طرف۔ اوکے، اللہ حافظ، بائے۔